अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, अपने घरों में हंसते मुस्कुराते रहे। अल्लाह ताला आप लोगों की सब जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे। आज का वजीफ़ा बताने से पहले यहाँ मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि बहुत सारे लोगों को वजीफ़ों के बारे में नहीं पता होता, वजीफ़ा होता क्या है। देखिए, वजीफ़ा वो होता है कि जो एक कोई भी आयत हो, कोई सूरत हो, जिसको आप ना रेगुलर यानी कि हर रोज़ उसको आप पढ़ते रहें, वो होता है वजीफ़ा। क्योंकि जब हम एक कोई तस्बीह होती है जिसको हम हर नमाज में पढ़ते हैं और रोज़ाना पढ़ते हैं, तो वजीफ़े की शक्ल इख्तियार कर लेती है, उसको वजीफ़ा कहा जाता है। और बहुत सारे लोग वजीफ़े को अच्छा नहीं समझते, पता नहीं वजीफ़े के बारे में उनकी क्या थिंकिंग है। पर मैं उन्हें ये कहना चाहूँगी कि वजीफ़े का जब हमारे कुरान हदीस में ज़िक्र है, तो आप लोग कैसे इस चीज़ को जुटला सकते हैं। अल्लाह तबारक तआला ने हमें कुरान पाक दिया है। कुरान पाक के ज़रिए हम बहुत सारी कुरान पाक में जो सूरतें हैं जो हमारे बहुत सारे मसाइल के लिए दी गई हैं, जिन्हें पढ़ने से हमारे काफ़ी ज़्यादा मसाइल हल हो सकते हैं। तो आप लोगों को ज़रूर वजीफ़ा करना चाहिए, और वजीफ़ा करना कोई बुरी बात नहीं है। वजीफ़े में वही कुरान पाक की सूरतें होती हैं, उन तस्बीह की सूरत में हमें उन्हें पढ़ना पड़ता है, पर बहुत सारे लोगों को इस बारे में नहीं पता। वो वजीफ़े को पता नहीं क्या समझते हैं। तो जब आपको किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होती, तो उसके बारे में बात भी मत कीजिए करें प्लीज़। मैं ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से, ठीक है जी। अब मैं आपको वजीफ़े के बारे में बताने चलती हूँ कि जो वजीफ़ा मैं आज आप लोगों को बताऊँगी, ये मैंने बहुत सारे लोगों को बताया है, हमारे ख़ानदान में भी है, और यकीन माने कि उन्होंने ये अमल किया और अल्लाह ने उनकी गोद वाकई में हरी की है, वाकई में हरी की है। तो यहाँ मैं आपको एक चीज़ ये कहना चाहूँगी कि देखें, पीर बाबों के पास जाने से बेहतर है कि आप अल्लाह की तरफ रुजू करें, और अल्लाह आप पे करम करेगा। आप डॉक्टरों के पास जाएं, जब डॉक्टर आपको एक चीज़ कह देते हैं कि आपके सारे मसले क्लियर हैं, आप में कोई कमी नहीं है, आपके हस्बैंड में कोई कमी नहीं है, तो इट मीन के फिर अल्लाह की तरफ से ही आपकी ज़िंदगी में देर है। और सब्र का फल मीठा होता है। अल्लाह ताला जब हमें कोई चीज़ नहीं दे रहा होता, तो उसमें अल्लाह ताला की कोई बेहतरी होती है। तो आप लोगों को बिल्कुल मायूस नहीं होना चाहिए, अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा करना चाहिए, और अल्लाह ताला ज़रूर आप लोगों पे करम करेगा, आप लोगों के लिए आसानियाँ करेगा। तो खुदा के घर में देर है अंधेर नहीं है। अल्लाह ताला की ज़ात से कभी भी मायूस नहीं होते मेरी बहनों और भाइयों। हमेशा अल्लाह पे यकीन रखें। देखिए, औलाद होना ना होना ये अल्लाह ताला के इख्तियार में है। अल्लाह ने किसको औलाद देनी है, किसको नहीं देनी है, किसको बेटी देनी है, किसको बेटा देना है, इसमें ना तो हमारा कोई इख्तियार है ना आपका, ठीक है। ये अल्लाह ताला की तरफ से ही होता है। इंसान जब पैदा होता है तो अल्लाह ताला उसका रिज़्क़, उसकी औलाद, उसकी ज़िंदगी, मौत, उसकी ज़िंदगी में आने वाले हादसात, खुशियाँ, सब कुछ अल्लाह ताला ने पहले से तय कर दिया होता है। बट देखें, दुआ से ज़रूर तकदीर चेंज हो सकती है। अल्लाह ताला ने हमें ऑप्शन दिया दुआ का। तो यहाँ मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि दुआओं से वाकई में तकदीरें बदलती हैं, और ये मैं आपको 110% गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि वाकई में ही दुआ से तकदीर बदलती है। ये मेरा ख़ुद का ज़ाती एक तजर्बा है, जिससे मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी कि दुआ करें, आप मायूस मत हो। अक्सर होता है ना, हम दुआ करते हैं और दुआ को हम छोड़ देते करना, मायूस हो के यार हमारी तो दुआ कबूल ही नहीं होती, ये वो नेवर। कभी कभी ऐसा होता है कि अल्लाह ताला को हमारा मांगना इतना पसंद आ रहा होता है, इतना पसंद आ रहा होता है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि ये बंदा मुझसे बार बार मांगे और मैं इसको दूँ। फिर उन्हें अच्छा लग रहा होता है बंदे का पुकारना, उसकी पुकार। तो अल्लाह ताला उसको आज़मा रहा होता है कि मैं अगर इसको देने में देर करूँगा तो ये वाकई में इसी तरह मुझे पुकारेगा, या तो फिर क्या कहते हैं मायूस होकर छोड़ देगा। तो ऐसा हरगिज़ मत किया करें, दुआ किया करें और अल्लाह ताला पे भरोसा किया करें और अल्लाह से मांगा करें। तो आप देखेंगे कि अल्लाह तबारक ताला कितने गफूर रहीम है, वो आप पे कितना करम करेंगे और आपकी सारी मुश्किलात को हल कर देंगे। जो वजीफ़ा मैं आपको बताने चाह रही हूँ, ये वजीफ़ा आपने फ़जर और इशा और असर की नमाज़ के बीच में करना है। आपने करना इस तरह है कि आपने सूरह मरियम को पढ़ना है। सूरह मरियम को आपने जानिमाज़ पे बैठ जाना है और आपने 3 बार सूरह मरियम पढ़नी है, ठीक है जी। एक बार दरूद इब्राहिमी आपने अव्वल में पढ़ना और एक बार दरूद इब्राहिमी आपने बाद में पढ़ना है। और सूरह मरियम आपने पढ़नी है, 3 बार पढ़नी है, और आप 3 नमाज़ों में ही पढ़ेंगे, फ़जर, इशा और असर की नमाज़ में पढ़ेंगे। और जब भी आप ये पढ़ेंगे, ये अमल करेंगे, आप बिल्कुल पाक साफ़ होना चाहिए आपको। देखिए, नमाज़ जब भी हमें पढ़नी चाहिए पाक साफ़ और साफ़ जगह पे और पाक साफ़ होके ही पढ़नी चाहिए, तभी अल्लाह ताला कबूल करता है। अल्लाह ताला गफूर रहीम है, कबूल करने वाली ज़ात तो अल्लाह ताला के, पर हमें अपनी तरफ से पाक साफ़ होके ही नमाज़ पढ़नी चाहिए। तो आपने तीनों नमाज़ों में सूरह मरियम पढ़नी है, और सूरह मरियम जब आप पढ़ लेंगे तो आपने अल्लाह ताला से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले, हज़रत मरियम के वसीले और पैतन पाक के सदक़े आपने अल्लाह तबारक ताला की बारगाह रहमत में हाथ बुलंद करने और अल्लाह ताला से अर्ज़ करना है और अपनी रो के गिड़गिड़ा के अल्लाह ताला से मांगनी है। दुआ देखिए, हम जब दुआ करते हैं तो दुआ हम जल्दी जल्दी मांग लेते हैं, ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। आप लोग जब भी दुआ करो गिड़गिड़ाओ, अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ बुलंद करो
اور اللہ تعالیٰ سے مانگو، اللہ تعالیٰ تب آپ پہ کرم کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ کبھی بھی آپ نے دعا ایسے نہیں کرنی کہ آپ نے ایسے کر لی اور وہ نیور، آپ نے دعا سکون سے تسلی سے اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے، محمد کے وسیلے پنجن پاک کے صدقے، تو اللہ تعالیٰ دیکھنا ہے کیسے آپ پہ اپنا کرم کریں گے، آپ کی گود ہاری کریں گے۔ بس یقین ہونا چاہیے آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات پہ کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی ہمیں ہماری یہ سوچ سے بڑی کی آزمائش نہیں دیتی۔ اللہ تعالیٰ پہ آپ کو یقین ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ آپ پہ کرم کرے، آپ کی مشکلات کو حل کرے اور آپ لوگوں کو صبر دے، جن کی اولاد نہیں ہے انہیں اولاد دے اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ بہت غفور رحیم ہے، وہ آپ پہ کرم کریں گے۔ آپ نے جو میں نے آپ کو بتایا وظیفہ، اسی طرح یہ عمل کرنا ہے بالکل آپ لوگوں نے، اور اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنا کرم کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کو حل کر دے۔ اور دیکھیں دلوں میں کبھی بھی کسی کے لیے کوئی بات نہ رکھیں، اگر آپ کے دل میں کوئی بات ہے کسی کے لیے اسے رد کر دیں، کبھی کسی سے حسد نہیں کریں۔ کسی کے پاس اولاد ہے تو آپ حسد بالکل مت نہ کریں اس سے، بلکہ آپ ان کی اولاد سے پیار کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ پہ بھی ان بچوں کے وسیلے آپ پہ اپنا کرم کر دے۔ حسد نہیں کرنا کسی سے بھی کبھی زندگی میں کہ اس کی اولاد ہے میری اولاد نہیں ہے، اس کے پاس بیٹا ہے تو میرے پاس بیٹا نہیں ہے، اس کے پاس بیٹی ہے تو میرے پاس بیٹی نہیں ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جس کو جو دینا ہے نا اس کے نصیب کا دینا ہے، تو اس لیے ہم اس کے لیے کسی سے لڑائی نہیں کر سکتے، حسد نہیں کر سکتے۔ کسی سے حسد کریں گے تو اس میں ہمارا خود کا نقصان ہوگا، کسی کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ پہ ہمیشہ یقین رکھیں اور بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ پہ کرم کرے، آپ کی مشکلات کو حل کرے اور آپ کی ہر جائز خواہش کو پورا کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کی نعمت عطا کرے۔ تو پلیز آپ لوگ کبھی کسی سے حسد مت کریں، جو میں نے آپ کو وظیفہ بتایا آپ ضرور کریں، اس پہ آپ مجھے دعائیں دیں گے اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اور میرے لیے بھی دعا کریں، میرے بچوں کے لیے بھی دعا کریں۔ یہ جو وظیفے آپ لوگوں کو بتاتی ہوں، یہ وظیفے میں نے خود پرسنلی کیے ہوتے ہیں، تب میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں اور آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، جن کی اولاد نہیں انہیں اولاد دے۔ دیکھیں جب بھی یہ وظیفہ آپ کریں، آپ نے سب کے لیے دعا کرنی ہے۔ جب ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں نا تو اللہ تبارک تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے، ہمیں پھر اپنے لیے اللہ سے مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ جب ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں، دوسروں کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم پہ کرم کر دیتے ہیں، ہمیں بن مانگے ہی عطا کر دیتے ہیں۔ دلوں میں کبھی بھی ایک دوسرے کے لیے حسد نہیں رکھنا چاہیے۔ زندگی بہت چھوٹی سی ہے، اسے ہنس کھیل کے آپ لوگ گزارے، دوسروں سے پیار کریں اور اللہ تعالیٰ آپ پہ بھی اپنا کرم کرے، بری نظروں سے بچائے آپ کو، آپ کی فیملی کو۔ بس نماز پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں، جتنا ہو سکتا ہے اللہ کا ذکر کریں، نماز پڑھیں، کیونکہ اللہ کے ذکر میں نا بڑا سکون ہے، بڑی تسلی ہے۔ تو جب ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں، سکون کرتے ہیں نا، ہمارے دل کو تسلی ملتی ہے اور سکون سا ملتا ہے۔ کبھی بھی آپ لوگ اگر بے سکونے ہو جائیں، آپ کو سکون نہ مل رہا ہو، تو یقین مانیں اکیلے جا کے کسی کمرے میں کسی جگہ پہ بیٹھ جائیں، جا نماز ڈال کے اللہ کا ذکر شروع کر دیں، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ پہ کتنا کرم کرتا ہے، کس طرح آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، آپ کی مشکلات کو حل کرتا ہے۔ زندگی چھوٹی سی ہے، ہنس کھیل کے خوشی سے گزاریں، سب سے پیار کریں، عزت کریں۔ زندگی بہت قیمتی ہے، بار بار نہیں ملتی، تو اس لیے میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، عزت کریں بڑوں کی چھوٹوں کی، دلوں میں جو ایک دوسرے کے لیے ہم نے غیبتیں باتیں رکھی ہیں انہیں دور کر دیں، اپنے دل کو صاف کریں۔ جب ہمارا دل صاف ہوگا نا تو ہم سکون میں ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ خود ہی ہمارے وہ کام بھی کر دیں گے جو ہمارے کام رکے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو وظیفے کو ایک بار پھر میں آپ کو رپیٹ کرتی چلوں گی یہاں پہ کہ آپ لوگوں نے سورہ مریم پڑھنی ہے 3 بار، ایک بار اول آخر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، فجر عصر اور عشاء میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور یہ عمل کر کے آپ نے اللہ سے بس دعا کرتی رہنی ہے، گڑ گڑا کے اللہ سے مانگنا ہے۔ پھر دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ کتنا غفور رحیم ہے، اللہ تعالیٰ آپ پہ کتنا کرم کرتا ہے اور کس طرح آپ لوگوں کی گود کو بھرتا ہے۔ کبھی مایوس نہیں ہونا، ہاں سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا سننے میں دیر کر دیتے ہیں، اور کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ شاید اللہ سے ہم جو مانگ رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ شاید وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتا، تو اللہ تعالیٰ ہمیں نہیں دیتا اور ہم مایوس ہو جاتے ہیں، اور اس کے بدلے اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ ایسا نواز دیتا ہے کہ ہم نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ تو اس لیے ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کریں ہر اس چیز پہ جو اللہ نے آپ کو دی، اور جو نہیں دی اس پہ زیادہ شکر ادا کریں، کیونکہ دیکھیں اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا چیز اچھی ہے اور کیا اچھی نہیں ہے۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ اور یقین ہونا چاہیے کہ ہمارا اللہ جو ہمارے لیے کرے گا وہ بہتر کرے گا، کیونکہ ہم نہیں سمجھتے کہ ہمارے لیے کیا بہتر اور کیا نہیں۔ اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے، عظیم ہے، کریم ہے، رحیم ہے، اللہ تعالیٰ بہتر سمجھتے ہیں کہ ہمارے حق میں کیا بہتر اور کیا نہیں۔ سم ٹائم ہمیں یہ لگ رہا ہوتا ہے یار یہ چیز تو ہمارے لیے اچھی نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔
جو اللہ کو منظور ہوتا ہے وہی ہونا ہوتا ہے۔ ہم دعا کر سکتے ہیں، دعاؤں سے تقدیریں بدلتی ہیں۔ میں نے خود دیکھا ہے، یہ میرا خود کا ذاتی ایکسپیرینس بھی ہے کہ دعا سے واقعی ہی میں تقدیر بدل جاتی ہے۔ یقین مانے میں کہ دعا سے تقدیریں بدلتی ہیں۔ اللہ بہت غفور رحیم ہے۔ اللہ آپ پہ کرم کرے، آپ کی گود بھرے، آپ کے لیے آسانیاں کرے۔ دعاؤں سے تقدیریں بدلتی ہیں۔ اللہ سب کی مشکلات کو حل کرے، سب پہ اپنا کرم کرے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب چینل کو ضرور کریں۔ آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے مجھے، تو پلیز سبسکرائب کا بٹن ضرور پریس کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی تو اسے شیئر بھی کریں۔ صدقہ جاریہ سمجھ کے اس وظیفے کو لوگوں تک بھی پہنچائیں، ان تک بھی شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ عمل پہنچے اور ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کی بھی مشکلات کو حل کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی بھی مشکلات کو حل کرے۔ اپنے دلوں کو صاف رکھیں، سب کے ساتھ ہنسی خوشی سے پیش آئیں اور سب سے بڑھ کر اپنے اللہ پہ یقین رکھیں۔ اللہ تعالیٰ جو کہتا ہے بہتر کرتا ہے، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی بھی ہماری وہ اس سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، سکت سے زیادہ ہم پہ جتنا بوجھ ہم اٹھا سکتے ہیں اللہ اتنا ہی بوجھ ہم پہ ڈالتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں، ہمیشہ خوش رہے اور ہنستے مسکراتے